عن عمار ابن ياسر رضي الله عنهما قال: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم في حاجة فأجنبت، فلم أجد الماء فتمرغت في الصعيد كما تمرغ الدابة، ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له، فقال: إنما كان يكفيك أن تقول بيديك هكذا، ثم ضرب بيديه الأرض ضربة واحدة، ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه. بارك الله فيك. اس حدیث کا موضوع بھی یہی ہے، یعنی ایک جنوبی کو اگر پانی میسر نہ ہو تو وہ کیا کرے؟ تیمم کرے، اور تیمم کا طریقہ یہاں بیان ہے، یعنی یہ ایک اضافہ ہے سابقہ حدیث سے، اور اس کے راوی ہیں عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہما، دونوں باپ بیٹا صحابی تھے، اور ان کی والدہ سمیہ بھی نبی علیہ السلام کی صحابیہ تھی، اور یہ تینوں یعنی عمار بھی، ان کے والد یاسر بھی، اور ان کی والدہ سمیہ بھی، ان تینوں کو آغاز اسلام میں بڑا ستایا گیا اور تکلیفوں سے دوچار کیا گیا، کھولتا ہوا پانی ان پر انڈیلا گیا اور گرم کوئلوں پر لٹایا گیا، بھاری سلے سینے پر رکھی گئیں، اور بے تحاشا ان کو مارا گیا. نبی علیہ السلام اس وقت چونکہ اسلام اور صحابہ جو بھی آپ کے مٹھی پر مارنے والے تھے مستضعفین میں تھے، آپ یہ سب کچھ دیکھتے، کڑتے، پریشان ہوتے، اور ایک موقع پر فرمایا تھا کہ صبر جا آل یاسر فإن موعدکم الجنہ، آل یاسر خاندان یاسر صبر سے کام لو، بے شک تمہارا اور میرا وعدہ جنت، جنت میں ہماری ملاقات ہو، اور یقیناً ہو. سمیہ اس وقت شہید کر دی گئی تھی اور یاسر بھی، لیکن عمار زندہ رہے اور پیغمبر علیہ السلام کی صحبت کا ان کو شرف حاصل ہوا، اور بالآخر یہ جنگ صفین میں 37 ہجری میں شہید کر دیے گئے، 37 ہجری میں ظلمن شہید کر دیے گئے. یہ ان کی مختصر سی سیرت تھی، اور یہ بھی ان کی سیرت کا ایک اعجاز ہے کہ ان کو دونوں ہجرتیں کرنے کا شرف حاصل ہوا، مکہ سے حبشہ، حبشہ سے مدینہ منورہ آ گئے، تو دونوں ہجرتوں کا ان کو شرف حاصل. واقعہ یہ ہے، فرماتے ہیں عمار بن یاسر کہ بعثنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فی حاجت، مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کام بھیجا، اس کام کی وضاحت نہیں کی. اور یہ بھی حسن ادب ہے کہ بھیجنے والا یا جس نے کوئی ڈیوٹی لگائی، اگر وہ کام اس قابل ہے کہ اس کو راز رکھا جائے تو اس کو راز رکھا جائے، اس کو افشا نہ کیا جائے، یہ بھی حسن ادب ہے. چنانچہ عمار بن یاسر نے وہ کام بتایا نہیں، مجھے ایک کسی کام بھیجا، فاجنبتو، میں رات کو سویا تو مجھے جنابت کا عارضہ لاحق ہو گیا، احتلام ہو گیا، فلم آجد الماء، میں نے پانی نہ پایا، فتمرغت فی الصعید، نماز کا وقت تھا، اب نماز پڑھنے کے لیے کیا کروں؟ میں نے سوچا کہ تیمم کی آیت اتری ہے کہ تیمم کر لو، اب فتمرغت فی الصعید کما تمرغ الدابۃ، میں تیمم کے لیے مٹی پر لیٹ گیا جیسے جانور لیٹتا ہے. آپ نے جانوروں کو دیکھا ہوگا، گھوڑے کو یا گدھے کو، کس طرح وہ لوٹ پوٹ ہوتا ہے دائیں بائیں، اس طرح میں بھی مٹی پر دائیں بائیں کروٹ لیتا رہا، اور اس طرح میں نے ایک تیمم کر لیا. ثم اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، پھر میں رسول اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، فذکرت ذلک لہ، اور یہ بیان کر دیا کہ میں اس طرح مجھے جنابت کا عارضہ ہوا اور نماز پڑھنے کے لیے میں نے ان تیمم اس طرح کیا جیسے جانور لوٹ پوٹ ہوتا زمین پر، اس طرح میں زمین پر لوٹ پوٹ ہوتا رہا. کہ چونکہ غسل کرنا فرض ہے تو یہ لوٹ پوٹ ہونا اور پورے جسم پر مٹی لگانا میں نے سمجھا ضروری ہوگا، اس لیے میں نے یہ عمل کر لیا. فقال، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان مکان یکفی کا ان تقول بیدیک ہکذا، عمار تمہارے لیے یہ کافی تھا کہ اپنے ہاتھوں سے یوں کرتے، آپ نے اپنے ہاتھ اوپر اٹھائے، فرمایا کہ کافی تھا اپنے ہاتھوں سے یوں کرتے، پھر آپ نے ہاتھوں کو زمین پر مارا، یوں کرتے اتنا کافی تھا. پھر ثم ضرب بید الارض ضربت واحدہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرما کر اتنا کافی تھا اپنے ہاتھوں کو زمین پر مارا، ایک بار، ایک بار مارا. ثم مسح الشمال علی الیمین وظاہر کفیہ وجہہ، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بائیں ہاتھ کو دائیں ہاتھ پر رکھا، بائیں ہاتھ کو دائیں ہاتھ پر رکھا، اور پھر وظاہر کفیہ، اور مسح کیا آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں کے اوپر کی جو ہتھیلی ہے، یوں رکھ کر، اور پھر دونوں ہاتھوں کو، اس ہاتھ کو دائیں ہاتھ پر اور دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر رکھا،
اور پھر آپ نے دونوں ہاتھ اپنے چہرے پر پھیر لی. یہ تیمم کا طریقہ ہے. کئی مسائل یہاں سے سامنے آ رہے ہیں. ایک تو وہی بات کہ اگر جنابت کا عارضہ ہو اور نماز کا وقت آ جائے اور پانی نہ ہو تو تیمم کر لے, لیکن جنبی یہ نہ سمجھے کہ جس طرح غسل فرض ہے اس طرح میں پورا زمین پر لیٹ جاؤں اور پورے بدن پر مٹی مل لوں تب میرا تیمم ہوگا. نہیں, تیمم اتنا ہی کافی ہے, خواب و تیمم بشکل وضو ہو یا تیمم وہ غسل کی جگہ ہو, اتنا تیمم کافی ہے کہ اپنے دونوں ہاتھوں کی ضرب زمین پہ لگائی جائے اور پھر اٹھا کر اس سے ہاتھوں اور اپنے چہرے پر کو پھیر لیا جائے. اس حدیث میں پہلے ہاتھوں پر پھیرنا آتا ہے اور پھر چہرے پر. قرآن پاک میں پہلے چہرے کا ذکر, فمسحوا بوجوہکم وایدیکم منہ, اپنے چہروں پر مسح کرو, پھیرو ہاتھوں کو اور اپنے ہاتھوں پر. اور عمار ابن یاسر سے مروی جتنے بھی احادیث ہیں اس قصے کے تعلق سے, ان میں سے بیشتر حدیث میں پہلے چہرے کا ذکر ہے پھر ہاتھ کا ذکر. تو اس کو ہم زیادہ محفوظ سمجھتے ہیں اور یہ قرآن کی ترتیب کے مطابق بھی ہے. اس لیے تیمم کا طریقہ یہ ہے, ہاتھوں کو زمین پر مار کر ان کو چہرے پر پھیرا جائے اور پھر اپنے ہاتھوں پر پھیر لیا جائے. بعض لوگ کوہنی تک پھیرتے ہیں, یہ ایک حدیث میں موجود ہے مگر وہ حدیث ضعیف ہے. اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ دو ضربے ماری تھے, تیمم دو ضربوں کا نام. دراصل ایک حدیث سے وہ استدلال کرتے ہیں, التیمم ضربتان, ضربتان للوجہ و ضربتان للیدین, کہ تیمم دو ضربوں سے ہوتا ہے, دو دفعہ مارا جائے, ایک دفعہ چہرے پر ایک دفعہ ہاتھ پر. مگر یہ حدیث ضعیف ہے. علامہ ابن حجر اسقلانی فرماتے ہیں کہ تیمم کے مسئلے میں, تیمم کے طریقے کے مسئلے میں عمار ابن یاسر کی حدیث کے علاوہ تمام حدیثیں ضعیف ہیں. ایک حدیث اور ابو جہیم کی ہے, اس میں بھی تیمم کا طریقہ ہے اور وہ ایک ہی ضرب کے ساتھ. اس کے علاوہ فرماتے ہیں کہ تمام حدیثیں جو تیمم کا طریقہ بیان کرتی ہیں وہ سب کی سب ضعیف ہیں. تو یہ اس دین کی سماحت اور برکت ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں اتنی آسانی دے دی اور یہ ہمیں عطا فرما دیا. یعنی پانی اگر نہ ہو یا مریض ہو تو وہ پاک مٹی کو استعمال کر کے جو طہارت اور پاکیزگی حاصل کر لے, اور یہ پاک مٹی وضو اور غسل کا قائم مقام ہوگی. جی, سردی اگر اتنی شدید ہو کہ موت کا اندیشہ ہو پھر تیمم کر سکتے ہیں, لیکن اگر پانی قابل برداشت ہے اور کسی مرضی یا موت کا اندیشہ نہیں ہے تو پھر وضو کرنا چاہیے. حدیث میں تھا نا, اسواغ الوضو عدل مکار ہے, کہ تکلیف کے باوجود مکمل وضو کرنا. تکلیف یہی ہے, سردی کی شدت ہے, پانی بھی ٹھنڈا ہے, مگر پرواہ نہ کرے اور مکمل وضو کرے. جی,